ब्रेक के बाद इस्तकबाल आप सभी का। आखिरी पड़ाव में हम दाखिल हुए हैं सलाम जी के। आप देख रहे हैं दिल्ली के स्टूडियो से बराह रास्त। कॉल्स की तरफ चलेंगे। टीवी स्क्रीन पर दोनों नंबर्स आएंगे, एक नहीं तो दूसरी नंबर पर आप कॉल कीजिएगा और अपनी बात इस प्रोग्राम में रखें। आखिरी 10 मिनट हमारे पास बचे हैं। जब तक आपकी कॉल्स आती हैं आपको यात्रा के हवाले से भी अपडेट दे देते हैं। जहां पर मचील यात्रा अब तक 1 लाख के आसपास तादाद यात्रियों के पहुंचने वाली है। वहीं आज जम्मू सूबे के अंदर राजौरी पुंछ से राजपुरा मंडी के अंदर जाने वाली बूढ़ा अमरनाथ यात्रा का भी आगाज हो गया है और 18 अगस्त यानी आज से तय शेड्यूल के मुताबिक सख्त सिक्योरिटी के बीच पहला जत्था जम्मू से रवाना कर दिया गया है। और पहला बैच जो थोड़ी देर पहले रवाना हुआ है, बल्कि अलसुब रवाना किया गया है। और ये भी तफसीलात पहुंची कि इंतजामिया की जानिब से झंडी दिखाई गई, जिसके बाद इन यात्रियों को जम्मू से रवाना किया गया। ये यात्रा आज पुंछ पहुंचेगी, जिसके बाद पुंछ से कल सुबह पहला जत्था मंडी के लिए रवाना किया जाएगा, जहां सिविल सोसाइटी या जो मकामी मुस्लिम आबादी है, मंडी के अंदर बाजार एसोसिएशन है, कारोबारी हैं, उन तमाम लोगों की तरफ से या मकामी जो आबादी है उसने इस्तकबाल के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर रखी हैं। सुबह की तस्वीरें जब राजौरी, मंडी और पुंछ के साथ साथ राजपुरा और मुलक्का इलाकों के अंदर सख्त सिक्योरिटी के बीच जम्मू से एडीजीपी मुकेश सिंह की जानिब से पहला काफिला रवाना किया गया। और इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर जम्मू भी मौजूद रहे, सिविल सोसाइटी के अरकान मौजूद रहे। यात्रा 10 दिन तक चलने वाली है और श्रावण पूर्णिमा पर जब अमरनाथ यात्रा खत्म होगी तो उसी के साथ साथ ठीक रक्षाबंधन के मौके पर भी इस यात्रा को इख्तिताम तक पहुंचाया जाएगा। जम्मू से आज इन भक्तों को जम्मू सूबे के पुंछ जिले के लिए रवाना किया गया। इस बीच पहले से ही लाइन ऑफ कंट्रोल से लेकर शहर के अंदरूनी हिस्सों तक सिक्योरिटी फोर्सेस जो तैनाती फोर्सेस की लाई गई है। सख्त सिक्योरिटी के बीच चेकिंग का सिलसिला या फिर तलाशी कार्रवाइयां भी चलाई जा रही थी। तो पहला बैच आज सुबह रवाना कर दिया गया है। पुलिस और सिविल महकमों के अफसरान इस मौके पर मौजूद रहे और पहला जत्था जो वादी कश्मीर नहीं बल्कि जम्मू सूबे के पहाड़ी सिलसिला पुंछ के अंदर रवाना कर दिया गया है। 10 दिनों तक चलने वाली ये यात्रा, जिसमें सिविल सोसाइटी की जानिब से भी तमाम इक़दाम पहले से उठाए गए हैं और पुलिस, फौज, सीआरपीएफ, दीगर एजेंसियां जो मिलकर यहाँ पर इस यात्रा को कामयाब बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इधर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा आज खबर है कि मचील यात्रा पर भी जाएंगे और जहां पर मचील माता के दर्शन करेंगे, हाजिरी मंदिर में लगाएंगे। वहीं पर आज चूंकि छड़ी मुबारक जम्मू से निकल चुकी है, वो उधमपुर डोडा से होते हुए रात डोडा में गुजारने के बाद आज किश्तवाड़ और यहां से फिर अपनी मंजिल की जानिब इसे रवाना किया जाएगा। और 26 अगस्त के आसपास ये छड़ी मुबारक जो है वो अपने मकाम पर पहुंच जाएगी, जिसके बाद लेफ्टिनेंट गवर्नर भी आज यहां पर हाजिरी देने वाले हैं। तो इंतजामात दोनों तरफ हैं। इधर अमरनाथ यात्रा भी अब यात्रियों की चूंकि तादाद कम है तो उसी हिसाब से यात्रियों को मुतबादिल दिनों में वादी कश्मीर के लिए बालतल और पहलगाम के रास्तों के लिए भेजा जाता है। यहाँ पर खबरों पर ब्रेक लगाते हैं और आपकी कॉल्स की तरफ चलेंगे। फाइनल सेगमेंट है, इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, चंद ही कॉल्स आएंगी, लेकिन उम्मीद है अहम सवालात इंतजामिया से, जिम्मेदारान से और उन तमाम लोगों से जिनके मुतल्लिक या जिनसे आपकी शिकायतें हैं। तो प्रोग्राम में अब कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं। पहले कॉलर हमारे साथ हैं, अपना नाम बताएंगे, आप साथ ही अपना मुद्दा या मसला जो है वो बताएंगे, डिस्कस करेंगे, जल्दी से अपनी बात रखेंगे, लेकिन टीवी की आवाज़ बंद कर लें जब आप क्वेश्चन करेंगे, फोन लाइन पर हमारे साथ जोड़ेंगे। फर्स्ट कॉलर हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ठीक छो गौर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। जीशान से कहाँ चाहते? वनिवा जीशान से मसला ये अगर अस पावर पन ये पावर तुम ओतान वन मालिक पावर मे वन तो पन पावर सह कोत तेल गसान तो सह कत अगर नबर पे पावर हेवान मल अत दी तो अत कत जवाब ताकि यमन अवाम सारी गई पावर स्टेशन ग्रिड या तमाम बांडी पोरस मज बोड़ बा पावर प्रोजेक्ट सह चालो गोमुत पावर स्टेशन चूंकि बिजली पे पावर गसान पैदा अस नश कैपेसिटी तूत हेकान कर 20,000 मेगावाट खुद ज़्यादा हेको पान बनवित पावर और सह रियासत बकार बे नबर सह हेक गि उड़ीन 1-2 प्रोजेक्ट चलान तिम तूता पावर हेकान दित कह यूता रियासत जरूरत और तक एग्रीमेंट गोमुत सह नसब ज़्यादा गसान NHPC और पे तत वापस मुख्तलिफ कंपनियन तम कनान तत पे वापस हेवान क्या परसेंट तम ये दिवान और सह वजह कि बिजली बहरान अजुक कह माजी मज रूदमुत
لیکن اگر ماضی اندر تو آز حکمت عملی تبدیل گژھِ تو یہ مصیبت ہیکہِ ان والین 10-12 ؤرین اندر مکمل طور پر مکمل خاتمہ سپدِ لیکن ضرورت یہ کہ اخ ول گوٚژھ آسُن یُس تُہۍ ونان اسہِ اوس بوٚڑ بار نظام اخ نظام چھُنہٕ اسہِ نِش بالکل تہِ کِہیٖنۍ پاور پٲدٕ کرُن تو آب پاور بانٹُن یہ الگ الگ حصہ پاور پٲدٕ کرُن یہ اسہِ نِش کم فی الحال اوے چھُ وجہ کہ دِلہِ پٮ۪ٹھ ہٮ۪وان پاور زیادٕ اور وٕنہِ تہِ چھِ اسہِ تقریباً یِتھ پٲٹھۍ آصف اوس ونان 200-300 میگا واٹ چھُ اسہِ وٕنہِ تہِ ضوٚرتھ یعنی وٕنہِ چھُ گرمٕے جیمِچ تہِ ییٚتہِ 300 میگا واٹ شاٹیج وند یِتھ کیٛاہ آسہِ اللہ تعالیٰ گوٚژھ فضلٕے کرُن مےٚ چھِ بڑٕ اتھ بارس اندر چھِ یِہے اکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ گُزٲرِش چلیے نیکسٹ کالر ہلو ہلو جی وعلیکم السلام ہلو السلام علیکم کنور صاحب وعلیکم السلام ہاں بہت صاحب رشید فیملی پٮ۪ٹھ حظ جی رشید صاحب عرض چھُ وٕنۍ کٮ۪ن کہِ ڈایریکٹر سکوٗل ایجوکیشن کشمیٖرس منٛز چھِ وٕنکٮ۪ن ٹرینر پوسٹ کٔرمٕتۍ ٹیٖچرن ہٕنٛدۍ یِمن زن تھوٚومُت رِسورس پٔرسن حظ تہٕ جناب علی یِمن چھُ ڈیٹ حظ یِمو تھوٚومُت لاسٹ ڈیٹ فارم برنُک 20 اگست حظ اہن حظ مگر واریاہن لڑکن بچن وچن چھِ پرابلم حظ یِم جاب سرٹِفکیٹ چھِنہٕ سارنٕے بنان کینٛہہ تِم تہِ اَڑٮ۪ن چھُ گژھان چینج یا ایڈرس ویڈرس چینج اتھ چھِ تھوڑا پرابلم یِوان تہٕ سٲنۍ گُزٲرِش چھےٚ کہِ ڈایریکٹر صٲبس ؤنۍتو حظ یہ سا یہِ کہِ امیُک ڈیٹ کرن یِم کم سے کم 31 اگست تام بڑھاوُن حظ شُکریہ چلو شکریہ حظ کال کرنے مت ایک اور کالر ہے جی ہمارے ساتھ ہلو ہیلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام حظ گور صاحب بس ماڑے ٹاؤن پہ بولا حضرت حکم 15 دہ گئے آپ یم سے اللہ تعالیٰ کرن فضل ات محکمہ سنگھ یہ ونان کہ موج ہے شکمہ مکر آپ وہ گیا رہا دفتر تمن مون میں تمو دوک بس کال چن تراو کنے چھنو کس دو گئے آب آسنسی حظ 15 دہ چلو اللہ تعالیٰ کرن فضل حظ امید کرو کہ محکمہ جل شکتی ہند ذمہ دار کمشنر صاحب چیف انجینئر صاحب تم آسان تہذ آواز بوزان اور اگر سوپور ماڈل ٹاؤن پتمو 15 دۄہو پہ آب نش ویسے اتہ اور 15 دۄہ گو واریاہ مے امید کہ ڈپٹی کمشنر ایس ڈی ایم صاحب تہ یہ پروگرام وچھان بوزان یا سن نمائندہ واتناون تمن تام شیچ یُتھ زن تہند مسئلہ ضرور حل سپدِ حظ چلیے جی ایک اور کالر ہلو ہلو السلام علیکم جی جی وعلیکم السلام جی میں بکرم سنگھ جی بول رہا ہوں جموں سے بول رہا ہوں جی یہ یہاں پہ جو ای رکشا چلتے ہیں نا جموں میں کنجوانی چوک ہے کنجوانی چوک جی یہ تو وہاں پہ کیا ہے کہ وہاں بالکل ٹریفک کی بوتھ بالکل ان کے ساتھ میں ہے لیکن ان کی بڑی منمانیاں ہیں جو ای رکشا نئے آئے ہوئے ہیں ایک بندے کو بھی وہ اپنی منمانی ریٹ 150-100 روپیہ لیتے ہیں بڑے لوگ پریشان ہیں وہاں پہ پلیز یہ وہاں پہ ٹریفک بوتھ جو ہے ان سے کچھ یا تو سنتے ہوں گے یا ان سے ہم رابطہ قائم کر کے ان پہ تھوڑی لگام کرتے ہیں بہت شکریہ جی بہت شکریہ سر کال کرنے کے لیے ایک اور کالر ہے جی ہمارے ساتھ ہلو چلیے نیکسٹ کالر ہلو ہلو جی نام بتائیں اپنا کہاں سے ہلو السلام علیکم اسلم دیو بول رہا ہوں سر کشتواڑ سے جی اسلم صاحب خوش آمدید آپ کا تھینک یو سر تھینک یو دو چیزیں گورنر صاحب آج گزارش کرنی ہے ایک تو یہ HIV کے بارے میں آپ نے خبر نشر کی کہ جو لوگ اس کو فالو نہیں کرتے ہیں وہ دھوکے میں دوسروں کو بھی بیماری کا شکار بنا سکتے ہیں ان کے لیے کوئی چھوٹا موٹا قانون اس قسم کا کہ کوئی کسی ہاسٹل میں رکھا جائے یا نظر میں رکھا جائے اور پاور کے بارے میں سر بجلی کے بارے میں سر پہلے گورنمنٹ ہم لوگوں کو 7 کوئنٹل سردیوں میں لکڑی مہیا کرتی تھی کہ برف باری میں وغیرہ میں ہم اس کا استعمال کر کے اپنی جان کو بچا سکیں جی اب سمارٹ میٹر لگنے سے وہ چیزیں ختم ہوں گی چلو گرمی کا بحران ہمیں اتنا نہیں ہے لیکن سردی کا بحران تو ہے تو سر کتا کلامی کے لیے معافی چاہتا ہوں میری بات کو ادھر ادھر نہ لیا جائے ہمارے یہاں 5 پروجیکٹ بنتے کم سے کم 3000 میگا واٹ بجلی ہماری بنتی ہے تو ہمیں گڈ ول میں کوئی فائدہ نہیں کیونکہ پہلے جو ڈولسٹی نے بنایا تھا اس کے گڈ ول میں ہمیں یہاں علاقے میں پورے ضلع میں کافی فائدہ ہوا تھا لیکن آج نوکری ہمیں وہاں نہیں ہمارے جوان در بدر باہر کی کمپنیاں تو کم سے کم رائلٹی کے طور تو ہمیں کوئی سبسڈی ان پروجیکٹوں سے دلائی جائے آپ کو اللہ تعالیٰ اس گلستان کو سلامت رکھے گا تا دور قیامت چلے انشاءاللہ ضرور ہم بھی کوشش کریں گے آپ کی آواز سے آواز ملائیں بالکل آپ کا حق بھی بنتا ہے علاقے کا حق بنتا ہے کہ کچھ نہ کچھ تو انہیں ملے کچھ نہ کچھ فائدہ تو ملے اور اگر نہیں مل رہا ہے تو انتہائی افسوسناک معاملہ ہے یہ میں ضرور امید کروں گا کہ لیفٹیننٹ گورنر انتظامیہ آپ کی آواز کو سن رہے ہوں گے ان تک اس معاملے کو ضرور پہنچایا جائے گا ریویو کیا جائے گا کہ آخر کیا ایشو ہے جی لاسٹ 2 کال فٹافٹ سے ہلو
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی. سر بہت سر گاندربل ورپش گاندربل پہ عرض کران. اہن حظ عرض سر اس آبچ پرابلم پتمو 2 ؤریو پہ گو فلٹریشن پلانس پہ اخ ؤری گو تر پہ کم بہت کم رکت پرس سپٹمبر پہ گئی کم بند ون کم بندی سر. یہ کسو کتن چھ پلانٹ حظ؟ گاندربل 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 سر جل شکتی محکم گاندربل سر. اتھ فلٹریشن پلانٹ چلان ورپش اس بجلی کنال پرانگ ٹو سری نگرس پکان رنگلس یہ پکان سانو مکانو کن اہن حظ. مگر اس آب زبردست قلت حظ اس ناگ تم ناگ ہوچ آب ناگن کہین سر. اس گو آب یوتہ قلت آب اس پیوان شفٹ کر شفٹ دوران تہ آب اچھا اس یہ حکومتی سطح پہ ون کہ اہس کور جامعہ حکمت عملی بنو ہر گھرس تام واتنو نلکہ نلکہ آب تہ چاہے 24 گھنٹن اگر نہ لیکن ٹائم تہندس علاقہ یم پہ تھی ونکس کال کران گاندربل پہ تک کیا آب انچ پوزیشن؟ ورپش گاندربل سر پوزیشن کیا کز بج کز بج گسان؟ یہ ٹائم یم سات آب ٹینکی مکل تو پہ پور علاقہ لوگ گھر 2000 دۄنوَے ساس ودان سر آب پھیرِ موجود سر. ویسے پائپ وائپ تم ترائمت آز برو 40-50 ؤری تم پائپ سر چینج گھان کہین سر. وہ گھا ٹھیکدر لگے نو بی لگہ ات اخ ؤری گو کم سر بہت اکس ؤری پہ پی کیا دلیل ات دپان فنڈس کہین ات بی کیا مسئلہ مجھے ایکزن صبس ونان ایکزن صبس ونان یہ لوگ غلط بولتے ہیں. بہت دپان سر تم کرتن اگر سون گورنمنٹ چلو انشاءاللہ ضرور سٹھا شکریہ اس کال کرنے. چلیے جی لاسٹ کال دے دیجیے گا. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام حظ. گورنر مے سوال بوپی چیئرمین صاحب خاطر. اہن حظ. اس تمو پرس پیرا میڈیکل خاطر سو ایڈورٹائز کور پتہ بھرک تک فارم بوزوا. اہن حظ اہن حظ. پتہ بھرک تک فارم پتہ گئی پرس کینژن بچن کاؤنسلنگ تو نیک تم ٹریننگ کس کیا نیک تم ٹریننگ پتہ دویم بیچ میں اوتر پہ گو تم سوچک ویتن سول نرسنگ ہومن یا باقی ایم ٹی سکولن مگر تک کیا پیرامیٹر تھو فیسو گورنمنٹن گورنمنٹ کیا کنٹریبیوشن یا کنٹرول تمن یہ ایم ٹی سکول پہ پرائیویٹ گھن یہ خالی تم خوش گھن تھی فیس دان. شکریہ اس کال کرنے میں. بہت بہت شکریہ جی آپ سب کا ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے بات رکھنے کے لیے اور اس امید کے ساتھ کہ جب آپ معاملہ رکھتے ہیں سامنے مسئلے رکھتے ہیں سامنے تو یہ تنقید نہیں ہے یہ تنقید برائے تعمیر ہے. یہ دراصل وہ عکاسی ہے اور وہ سچائی ہے جو انتظامیہ کو سننی پڑے گی اور اس کا حل کسی نہ کسی طریقے سے نکالنا پڑے گا. اس امید کے ساتھ کہ آپ کی آواز ضرور حکومت تک پہنچی ہوگی. ہم بھی کوشش کریں گے اور یہ مسئلے حل ہو. زندگی رہی تو کل صبح 8:35 پر دوبارہ اسی پروگرام سلام جے کے میں آپ کے سامنے حاضر خدمت رہیں گے. آپ ہمارا ساتھ دیتے رہیے گا. ہمارا رابطہ سائٹوں پر فیس بک ٹویٹر انسٹاگرام کو اور ہماری آفیشیل ویب سائٹ پر. فی الحال آصف رشید اور مجھے دیں اجازت. زندگی میں ہو رہی تو صبح ہوگی ملاقات 8:35 پر پروگرام سلام جے کے میں. اللہ حافظ.